बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गुलाम कादिर लगारी साहब, वसीम अब्बास कोराई साहब और जनाब अब्दुल मुत्तलिब भट्टी साहब और उनके तमाम दोस्त आप मुबारकबाद के मुस्तहकम हैं कि आपने बड़ा वक्त पर बड़ा काम का आगाज़ किया है और इन हालात में अपने अपने जगहों पर बैठे हुए हेडक्वार्टर में भी पार्टी का राब्ता कारकुनों के साथ हो, पार्टी क़यादत का पैगाम कारकुनों तक पहुँचे, बड़ा अच्छा काम किया है। मैं अपने मोहतरम मुकर्रम इफ्तिखार साहब को भी मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने मुझे हुक्म किया और इस सिलसिले में मुझे भी शामिल किया। मेरे लिए इज़्ज़त की बात है कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के क़यादत की वकालत करूँ। मेरे लिए ये बड़े इफ्तिखार की बात है कि मैं पीपल्स पार्टी की वकालत करूं, पीपल्स पार्टी का वकील बनूं और जो मैं समझ सका हूं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वो अपने दोस्तों को समझाऊं। मैं ऐसे हादसाती तौर पर पीपल्स पार्टी में नहीं हूं, मैं शऊरी तौर पर पीपल्स पार्टी में हूँ। मैं तमाम नौजवानों दोस्तों को, पाकिस्तान के खैर ख्वाहों को, जमहूरियत पसंद दोस्तों को, बुज़ुर्गों को, नौजवानों को भी यही अपील करता हूँ कि आप शऊरी तौर पर पीपल्स पार्टी का साथ दें, पीपल्स पार्टी के साथ शऊरी तौर पर चलें, क्योंकि पीपल्स पार्टी के अलावा यहाँ बाकायदा सही माना में सियासी जमहूरी पार्टी कोई नहीं है। हर पार्टी किसी न किसी ज़बान की पार्टी है। पाकिस्तान में बहुत सारी कौमियतें हैं तो कौमियत की पार्टी है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तमाम कौमियतों की पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान में बोली जाने वाली तमाम ज़बानों की पार्टी है। पीपल्स पार्टी ने एक दिन भी लिसानी सियासत नहीं की, पीपल्स पार्टी ने कभी इलाकाई सियासत नहीं की। भुट्टो साहब ने नहीं की। भुट्टो साहब ने जान दे दी पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए, पाकिस्तान बैज़िद मुल्क के, उसके लिए। क्या जुर्म था जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जिसे ऐसे फांसी चढ़ा दिया गया, तमाम कानूनी हुज्जतों को छोड़कर, तमाम इखलाकी इक़दार को लाते मारकर। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को क्या गुनाह था? सिर्फ आइन की बात उन्होंने की, सिर्फ जमहूरियत की बात की, उन्होंने हक अवाम के हक़ की हाकिमियत की बात की, उन्होंने दुनिया में मज़लूम कौमों की बात की, उन्होंने दुनिया के इस्लामी मुल्कों की वकालत की। उन्होंने गुनाह क्या किया? एक तरफ वो बैनुल-अक़वामी गुंडे उनके बैनुल-अक़वामी मौक़िफ़ की वजह से दुश्मन हो गए, दूसरे मुल्क में इस्तिसाली क़ुव्वतें उन बैनुल-अक़वामी लोगों के हथकंडा बने, उनके एजेंट बने। ज़िया-उल हक़ मकामी था, लेकिन ज़िया-उल हक़ के पीछे जो क़ुव्वत थी वो मकामी नहीं थी, वो गैर मुल्की एजेंडे पे काम कर रहे थे। ज़िया-उल हक़ को इस्लाम से कोई सरोकार नहीं था और न ज़िया-उल हक़ ने भुट्टो साहब को इस्लाम की वजह से कत्ल किया या हुकूमत से बरतरफ किया। उनका भुट्टो साहब का एक ही जुर्म है, जमहूरियत पसंदी। एक दूसरा एक और जुर्म है, वफाक़ पाकिस्तान की मजबूती। एक और जुर्म है, दुनिया के मजलूम कौमों की हिमायत करना। आप देख लें, आप मेरे से बहुत सारे नौजवान उम्र में छोटे होंगे, जब चाइना अक़वाम मुत्तहिदा के मेंबर बना तो चाइना ने भुट्टो साहब का शुक्रिया अदा किया, कहा ये भुट्टो साहब की कोशिशें हैं जो आज चाइना अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर बना है। ये कौन है जो अपने वज़ारत ख़ारजा के ज़माने से चाइना से दोस्ती बढ़ाई? अभी भले कोई भी, मैं किसी अभी इस वक्त आपके साथ बात कर रहा हूँ पार्टी कारकुनों के साथ, मैं इल्ज़ाम तराशी में नहीं जाना चाहता। भले सीपेक के लिए कोई सीपेक का ताज अपने सर सजाए, लेकिन सीपेक की बुनियाद डाली है शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, बेनज़ीर साहबा ने और फिर मोहतरम आसिम ज़रदारी साहब ने। इतने सारे दौरे किए हैं चाइना के, आप देखें तो सही कितनी बार आसिफ साहब गए चाइना। क्या था वो? अब इन्होंने नून लीग के मुझे कहना पड़ रहा है, नून लीग आई आते ही उन्होंने कहा सीपेक हमारा कारनामा है, तो सीपेक एक महीने में हुआ। नून लीग की हुकूमत मिली और सीपेक को ऐसा नहीं है, ऐसे ही जैसे पीटीआई कर रही है। ये डैम हमने बनाया, भाई आपने आते ही चले, एक साल आपका डैम एक साल में बनता है। आप पराए कारा में अपने ज़िम्मे लगाना चाहते हैं
وہ ہمارے سندھ میں ایک بڑا کردار تھا، ایسے علامتی کردار تھا، گلو گورنمنٹ، بس اس کا بھی ایسا ہی کام تھا جیسا پی ٹی آئی کے خان صاحب کا ہے۔ جہاں بھی حملہ ہو جائے، جہاں کوئی ڈاکہ پڑ جائے، جہاں کوئی بہادری کی کارروائی ہوگی تو گلو گورنمنٹ کہتے یہ کون ہے، یہ ہم ہیں نا، اور کون ہے، ایسے ہی ادھر ہے، انہوں نے کرنا کچھ نہیں ہے۔ سڑکیں 1 سال میں بنتی ہے جو یہ کارنامے بتا رہے ہیں، برایا کارنامہ ہے نام میں بات اپنی پارٹی کی کر رہا تھا، تو ہماری پارٹی کی بات ہے یہ سارے کارنامے، یہ ایٹمی بجلی گھر کل کا دن ہے، میں اس لیے دوہرا رہا ہوں کہ آپ میں کچھ نوجوان بھی ہوں گے۔ یہ پہلے ایٹمی بجلی گھر کا افتتاح، سگے بنیاد افتتاح بھٹو صاحب نے رکھا، میں اس زمانے میں پارٹی میں تھا، ایکٹر تھا، ہم بھی گئے، حکومت میں تھے، ہم حکومت کی طرف سے گئے، ادھر پلانٹ پہ گئے، اسٹیل مل کی بنیاد رکھی، یہ بھٹو صاحب تھے۔ اس ملک میں ایوب خان کے کچھ دنوں کو نہیں فراموش کر سکتا، لیکن بعد میں انہوں نے خانہ خراب کر دیا، جتنی بھی بدعتیں آئیں وہ ایوب خان کے زمانے اور ضیاء الحق کے زمانے میں سر، لیکن ان کے زمانے میں چلے آتے ہی کچھ کام کیے، لیکن اس وقت پاکستان کی بنیادی جتنی بھی بڑے بڑے ادارے ہیں جن پہ ہماری ترقی کا، سلامتی کا دار و مدار ہے، ان اداروں پہ جائیں گے تو ان اداروں کی پیشانیوں پہ یا شہید ذوالفقار علی بھٹو کا نام چسپاں ہے یا محترمہ بے نظیر صاحبہ کا نام ہے۔ بے نظیر صاحبہ اس ملک کی محسن ہے، بلاول صاحب ان کے بیٹے ہیں، حقیقی قوم پرست رہنما ہیں پاکستان کے۔ بھٹو کا بھی یہی گناہ تھا، وہ پاکستان کے قوم پرست رہنما تھے، وہ پاکستانی قومیت کی بات کرتے تھے، اگر علاقائی بات کرتے تو میں کہہ رہا ہوں وہ قتل نہیں کیے جاتے۔ پاکستان میں علاقائی سیاست کرنے والا کوئی بھی قتل نہیں کیا گیا، کسی کو بھی سیاست بردار نہیں کیا گیا، میں نام لے سکتا ہوں، لیکن اس وقت مجھے مناسب نہیں لگتا میں وہ باتیں کروں جس سے بہت سارے دوست ناراض ہو جائیں، جن سے اس وقت ہماری لڑائی کی بات تو نہیں ہے، لیکن بھٹو صاحب نے ایسی باتیں کی، لسانی بات نہیں کی، علاقائی بات نہیں کی، بھٹو صاحب نے جمہوریت کی بات کی، بھٹو نے آئین کی بات کی، بھٹو نے عوام کی بات کی، بھٹو نے عوامی حاکمیت کی بات کی۔ آج کیا ہو رہا ہے، انہوں نے بھٹو کو سے جان چھڑانے کے لیے بھٹو قتل کیا، پھر انہوں نے سمجھا پیپلز پارٹی ختم ہو جائے گی، پھر بے نظیر صاحب آ گئی، ان کو تصور بھی نہیں تھا، بے نظیر صاحب آئی تو وہ بھی اپنے والد کی طرح ایک دور پر چھاپ لگا کے گئی ہیں، ایک مور ثبت کر کے گئی ہیں، لاکھ اس کے دشمن ہیں لیکن آج سب محترمہ کو یاد کر رہے ہیں۔ یہ محترمہ کی سچائی تھی، یہ محترمہ کے عمل کی سچائی تھی، یہ محترمہ کی نیت تھی، یہ محترمہ کا پاکستان سے پیار تھا۔ پھر اتفاق ہے، میں کبھی کبھار ہنسی میں کہتا ہوں، میرے قائد بھٹو صاحب نے کہا پاکستان کے لیے ضرورت پڑی تو بھٹو اپنی جان دے گا، پاکستان کے نوجوانوں کی ضرورت پڑی تو بھٹو کے بیٹے قربانی دیں گے، بھٹو کو خواتین کی، پاکستان کو خواتین کے قربانی کی ضرورت پڑی تو بھٹو کی خواتین قربانیاں دے گی۔ آپ تصور کریں، میں مذاق میں کہتا ہوں، پاکستان میں میاں صاحب کے لیے کہتا ہوں اکثر کہ میاں صاحب نے کبھی مذاق میں بھی نہیں کہا کہ پاکستان کے خاطر میں جان دے دوں گا، کیونکہ ان کو پتہ تھا وہ مسلمان ہیں کہ ایک پل ہوتا ہے جو کہتے ہیں آدھی منظور قبول ہو جاتا ہے، کبھی انہوں نے مذاق میں بھی نہیں کہا کہ میں پاکستان کے لیے، لیکن میری پارٹی بھٹو نے کہا پاکستان کے لیے جان دوں گا، بی بی نے کہا پاکستان کے لیے جان دوں گی، اور اللہ زندگی دے رب العالمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کو پہلا خطاب تو دیکھیں، خون مانگو گے خون دوں گا، جان مانگو گے جان دوں گا، اللہ ان کی جان کو سلامت رکھے۔ وہ پیپلز پارٹی کا مستقبل ہے، پیپلز پارٹی کے دوستوں، نوجوانوں، بلاول بھٹو صرف پیپلز پارٹی کا مستقبل نہیں ہے، بلاول بھٹو پاکستان کا مستقبل ہے۔ بلاول بھٹو ہی ہیں جو نانا اور والدہ کی راستے پہ چلتے ہوئے پاکستان کی وفاق کو مضبوط کریں گے۔ پاکستان کی وفاق کو پیپلز پارٹی بچا سکتی ہے اور کوئی نہیں بچا سکتا۔ آج ہے کوئی پاکستان میں ایسا لیڈر جو بلاول صاحب کی طرح بولتا ہو؟ بتائیں مجھے۔ اسمبلی کا پہلا خطاب ہی ایسا، پوری میڈیا تعریفیں کر رہی تھی کہ یہ ہوتی ہے ایک بردبار سیاستدان کی تقریر۔ آتے ہی خان صاحب نے جو تقریریں کی وہ تو آپ کو پتہ ہے، خان صاحب پارلیمنٹ کے اس طرف کھڑے گالیاں دے رہے تھے،
पार्लियामेंट को लानतें दे रहे थे, आज उसी पार्लियामेंट में बैठे हैं। बिलावल साहब ने आते ही ऐसी कोई गैर संजीदगी की बात नहीं की, उन्होंने आते ही निज़ाम की बात की, आते ही इमरान खान साहब को भी रियायत दी, मुफाहमत की तरफ चले। वो लड़ाई नहीं चाहते थे। बिलावल साहब ने कहा फसाद नहीं चाहिए, इस वक्त इसे मुफाहमत चाहिए, हमें इस्तेहकाम चाहिए, जमहूरियत का इस्तेहकाम, सियासी निज़ाम का इस्तेहकाम। बिलावल साहब उस रास्ते पे चले, लेकिन ये बदनीयत हुक्मरान है, ये बदनीयत है, ये बेशऊर हुक्मरान है, ये वतन परस्ती, पाकिस्तान परस्ती से इन हुक्मरानों का कोई वास्ता नहीं। ज़्यादातर तो सब गैर मुल्की सोच पर चलने वाले, ज़्यादातर गैर मुल्की एजेंडों पे काम करने वाले, सेठों को, सरमाएदारोों को, जागीरदारों को, जहाज़ और हेलीकॉप्टर के मालिकों को, शुगर मिल के मालिकों को। आप बताएं मुझे क्या दिलचस्पी हो सकती है गरीबों के साथ, मजलूमों के साथ, जालिम तबकात को क्या दोस्ती हो सकती है? कुछ भी नहीं। अवाम के साथ वो निभाएगा जो अवाम की खातिर जान देना मंजूर करेगा। मैं नाम अभी किसी का नहीं ले रहा, खान साहब के साथ जो है, आप देखें खान साहब को, कोई है जो खान साहब के लिए की तरफ से कहे कि हम आवाम के लिए जीना है, मर रहे हैं? जो भी खान साहब के साथ बैठे उनका आवाम से कोई लेना देना नहीं है। कितनी मजाक है भाई, हम यूं करेंगे, लॉकडाउन करेंगे दिहाड़ीदार का। खान साहब आपने दिहाड़ीदार का कब सोचना शुरू किया? जब से आप आए आप दिहाड़ीदारों के तो दुश्मन है। आपने आते ही बिजली के मामले में दिहाड़ीदारों का ख्याल किया, आते ही आपने सुई गैस के मामले में, गैस के मामले में दिहाड़ीदारों का ख्याल किया, आते ही रोजगार और कीमतों के मामले में, चीनी के मामले में, आटे के मामले में, गंदम के मामले, आपने दिहाड़ीदार का ख्याल किया? हरगिज़ नहीं। आपका गरीबों से कोई वास्ता नहीं। आपको कौन सी बात है जिसमें गरीबों की बात है? मुझे समझाए ना। मैं मियाँ साहब के लिए भी कहता हूँ, उनकी कौन सी बजट थी जिसमें पाकिस्तान के वफाक की अक्कासी होती थी? उसमें सिंध कहाँ था? छोटे सूबे कहाँ थे? खान साहब क्या कर रहे हैं? खान साहब भी तबाही के रास्ते पे चल रहे हैं। वो एमक्यूएम को अपने हाथ साथ मिलाने की खातिर, वो कुव्वत को इस्तेमाल करने की खातिर लिसानियत की बात कर रहे हैं, सूबायत की बात कर रहे हैं, वफाक पाकिस्तान की बात वो नहीं कर रहे हैं। उनकी सारी गुफ्तगू सुने, वफाक पाकिस्तान की गुफ्तगू नहीं है, वो सूबायत की बात करते हैं। उनके तमाम लीडर सूबायत की बात करते हैं। वो कराची और सिंध के मुखातिब होते हैं, उनका कोई वास्ता नहीं है सिंध से। पीटीआई का कोई ताल्लुक नहीं है सिंध से। और ये जो जादू की छड़ी से 3-4 मेंबर जीत के आए हैं, ये अनकरीब गैर फाल हो जाएंगे। जब जादू की छड़ी उल्टी चली या गैर मौसर हो गई तो ये फिर घर जाकर बैठ जाएंगे। इनके बस की बात सियासत नहीं है। सियासत तो खान साहब के बस की बात नहीं है। आप देखें ये कोरोना जो आया हुआ है, इस कोरोना ने लोगों को खून के आंसू रुला दिए, लेकिन खान साहब को है कोई संजीदगी? अभी कहते पॉलिसी बनाएंगे, अभी तक पॉलिसी नहीं बनाई। और मेरे कायद बिलावल साहब ने क्या कहा? उनसे किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोरोना के ज़माने से हुकूमत की बात की, उनका खबरदार, इस वक्त ऐसी कोई बात नहीं। इस वक्त पाकिस्तान के लोग एक वबा में हैं, कोरोना की वबा पाकिस्तान के लोगों को घेरे हुई है। इस वक्त हम ऐसी बात नहीं करेंगे। हम इस वक्त वफाक पाकिस्तान की बात करेंगे, हम मुफाहमत की बात करेंगे। हुकूमत फैसले करे, अवाम दोस्ती की फैसले करे, हम उनके साथ चलेंगे। ये बिलावल साहब इस मौके पर कोई नहीं अफरा तफरी करते। वो मच्छरों का मामला चला पंजाब में, हमने मच्छरों की बात नहीं की, उनकी पूरी सियासत चली। हमारे यहाँ थरपार करने मासूम बच्चों के मामला होते हैं। आप देखें तो सही, उस वक्त की नून लीग की हुकूमत, फिर पीटीआई, बच्चों के मामला हम नहीं उठाते। अब इन्होंने थर देखा नहीं है, इनको थर का पता नहीं है। थर में से जो रास्तों का जाल बिछा हुआ है, थर में जो आमदरफ्त आसान हो गई है, इनको क्या पता। मैंने वो इलाके देखे उस जमाने में, एक शहर से दूसरे शहर तक सुबह को चलते, दूसरे फजर को पहुंचते थे नौकोट। अब इनसे पूछो नौकोट आपने देखा है, नगर पार्कर आपने देखा है, कैसे लोग आए? इन्होंने तो नाम सुना है।
تھر میں آپ نے تھر کی تصویریں نظارے بیچ کے تو نام کمایا ہے، آپ کیا بیٹھ کے تھر کی بات کرتے ہیں؟ اب آپ دیکھیے تھر کی حالت ایسے ہی ہے، ایسے ہی کرونا کے ایشو پر ان کی سیاست چل رہی ہے۔ ہم قدرتی آفت کو، ہم پاکستان کے لوگوں کے لیے وبا مصیبت بننے والی کسی بھی بات پر سیاست نہیں کرنا چاہتے۔ ہم سمجھتے ہیں ہمارا تعلق پاکستان کے لوگوں سے، پاکستان کے لوگ خوش ہوں گے، پاکستان کے لوگ ترقی کریں گے، پاکستان کے لوگوں کے لیے خوشیاں آئیں گی تو پیپلز پارٹی مطمئن ہو جائے گی۔ پیپلز پارٹی بنی پاکستانی لوگوں کے لیے تھی، پیپلز پارٹی بنی پاکستان کے لوگوں کو خوشیاں دینے کے لیے تھی، پیپلز پارٹی بنی عوام کو خوشحال کرنے کے لیے تھی۔ ہم آج بھی ہیں، بلاول سے آج بھی نانے کے راستے پر ہیں، بلاول سے آج بھی عوام کی ترقی خوشی کی بات کرتے ہیں۔ وہ بی بی کی مشن کی تکمیل کریں گے۔ میں نے بہت سارے مخالفوں سے سنا ہے، بخدا میں کہہ رہا ہوں، وہ کہتے ہیں نہیں ہیں بلاول صاحب پیپلز پارٹی کے لیڈر، بچانیو صاحب میں ہم آپ کو کہتے ہیں، ہم دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ بلاول صاحب کو زندگی دے، ان کا تحفظ کرے۔ بلاول صاحب پاکستان کی امید ہے، یہ ہے صحیح بات۔ اب جو سندھ گورنمنٹ کر رہی ہے، اب لاک ڈاؤن کا معاملہ آپ دیکھیں، اب یہ خود کو سمارٹ وزیر اعظم صاحب سمجھتے ہیں تو لاک ڈاؤن بھی سمارٹ چاہیے، سمارٹ لاک ڈاؤن، نام ہی نیا، بات ہی نئی، کہ جس کے یہ خالق یہ خود کہلائے۔ کیا ہوتا ہے سمارٹ؟ مجھے پتا یا لاک ڈاؤن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے۔ سمارٹ لاک ڈاؤن کی کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے نرمی دے رہے ہیں، نرمی دیں گے تو پوری دنیا میں ایسا ہوا ہے۔ کہ آپ سارے موبائل پہ دیکھ رہے ہیں، دنیا پوری سے میسج آ رہے ہیں، پورے یورپ اور امریکہ سے آ رہے ہیں، منتیں کر رہے ہیں کہ خدا کے واسطے پاکستانیوں اب لاک ڈاؤن کو مضبوط کریں، لاک ڈاؤن پہ مکمل عمل کریں، نرمی نہ کریں، غفلت نہ برتیں۔ یہ اٹلی، امریکہ، یورپ کے جو ملک بتا رہے ہیں وہ رو رہے ہیں پاکستانی۔ کل یہاں ڈاکٹری جو خواتین ڈاکٹر ہیں انہوں نے پریس کانفرنس کی، وہ روتی رہی ہیں کہ ہمیں اپنی جان کی بات نہیں، لیکن ہمیں اپنے گھر ہے، ہمارے بچے ہیں، ہم فرنٹ لائن پہ بیٹھے ہیں۔ ایک تو ان کو وہ راستہ اختیار کر رہے ہیں جو لوگ انحرافی کریں لاک ڈاؤن کی، دوسرا اگر پختونخوا میں ڈاکٹر نے اپنی سلامتی کے لیے وہ ضروری چیزیں مانگی تو ان کو لاٹھیاں ماری۔ یہ گورنر سندھ کیا کر رہے ہیں؟ گورنر سندھ عمران خان کے ایما پر لاک ڈاؤن کے خلاف ماحول بنا رہے ہیں، لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کروا رہے ہیں۔ یہ پاکستان سے دوستی نہیں کر رہے ہیں، یہ صرف سندھ سے دشمنی نہیں ہے۔ یہ کورونا کی وبا اگر بے اختیار ہو گئی، ہمارے قابو سے نکل گئی تو پاکستان کے لوگوں کو نقصان ہوگا، نہ پی ٹی آئی بچے گی، نہ یہ گورنر سندھ بچے گا۔ اور میں تو کہہ رہا ہوں، میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں، اللہ رحم کرے رب العالمین اس وبا سے پوری انسان ذات کو، پورے عالم اسلام کو، پورے پاکستان کو محفوظ رکھے رب العالمین۔ ہم سندھ کی بات نہیں کرتے، سندھ میری جان ہے، سندھ میری ماں ہے، لیکن میں وفاق پاکستان کا سیاسی کارکن ہوں، میں وفاق پاکستان کا خیر خواہ ہوں۔ ہم سندھ کو وفاق کا حصہ سمجھتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں وفاق سلامت ہے تو سندھ سلامت ہے، سندھ سلامت ہے تو وفاق سلامت ہے۔ انہوں نے پیپلز پارٹی کی دشمنی میں وفاق پاکستان کے لوگوں کے لیے سازش کی ہے، یہ سنجیدہ نہیں ہے۔ آپ دیکھیں، میں کہہ رہا ہوں جب سے کرونا آئی ہے تب سے خان صاحب کے بیانات پڑھیں، ایک بار پھر دیکھ لیں، ان کو اخباروں کو اٹھائیں، پرانی کو، کس دن ایک موقف اختیار کیا ہے؟ بھائی یہ کریں گے تو وہ کریں گے، کیا قوم کی قیادتیں ایسا موقف اختیار کرتی ہے؟ وزیر اعظم کو تذبذب کا شکار ہونا چاہیے یا وزیر اعظم کو مستحکم کوئی موقف اختیار کرنا چاہیے؟ آپ مسلسل صوبے کے خلاف بول رہے ہیں، آپ ان کے بیانات تو پڑھیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، وزیر اعظم صاحب کا یہ کہنا، گورنر سندھ کا یہ کہنا، وفاقی وزیروں کا یہ کہنا کہ لاک ڈاؤن سے عوام کی مشکلات بڑھیں گی، عوام نکل آ جائیں گے، تو یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ تو راستہ دکھا رہے ہیں ان کو نکلنے کا۔ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ معاملہ صوبے کا نہیں ہے، یہ مراد علی شاہ کی ناکامی نہیں ہوگی۔ لاک ڈاؤن کامیاب ہوا اور کرونا سے عذاب کی کم ہوئی تو یہ صرف اکیلے مراد شاہ کی کامیابی بھی نہیں ہے،
ہاں بلاول صاحب اس معاملے میں سخت موقف اختیار کیے بیٹھے کہ وہ قائد ہے اس حکومت کے پارٹی کے، لیکن ہم کہتے ہیں نہیں، بلاول صاحب کی کامیابی بھی پاکستان کے لوگوں کی کامیابی ہوگی۔ مراد علی شاہ کے کاموں کی کامیابی کرونا کے حوالے سے وہ بھی رہے۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں، پنجاب کے نوجوانوں سے کورونا کی وبا چلی جائے گی، لاک ڈاؤن پر یہ عمل کرے گا۔ سیدھی بات ہے، وزیر اعظم کو سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ جب کہتے ہیں کہ اس وبا کی انجیکشن یا علاج نہیں ہوا ایجاد، تو پوری دنیا سے لاک ڈاؤن کو علاج سمجھ کے اسے جان چھڑا رہی ہے۔ ہم اس سے جان نہیں چھڑا رہے ہیں، ہم اس کے ساتھ الجھ رہے ہیں، لوگوں کی زندگیوں کو داؤ پہ لگا رہے ہیں۔ لیکن میں مایوس نہیں ہوں، میں خان صاحب نہیں ہوں، میں وزیر اعظم نہیں ہوں، میں بھٹو کا کارکن ہوں، میں بے نظیر صاحب کا کارکن ہوں، میں آج بلاول صاحب کا سپاہی ہوں۔ میں یہ بیان نہیں دے سکتا وزیر اعظم جیسے بحیثیت وزیر اعظم انہوں نے کہا ہے کل کہ اگر ہم مکمل لاک ڈاؤن پورا ملک بند کر دیں گے تو بھی کورونا سے جان نہیں چھوٹے گی۔ ایسے بیان دیتے ہیں وزیر اعظم، ایسے مایوسی پھیلاتے ہیں، ان کو تو قوم کو حوصلہ دلانا چاہیے۔ لیکن میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے پر امید ہوں انشاءاللہ تعالیٰ اس وبا سے ہماری جان چھوٹے گی، پوری انسان ذات کی اس سے جان چھوٹے گی۔ لیکن ہمیں جو کام کرنا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کرنا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی سویلین لباس میں پاکستان کو بچانے والی افواج ہے۔ پیپلز پارٹی ذاتی مفادات سے اوپر ہو کر سوچتی ہے۔ پیپلز پارٹی نے کبھی بھی کسی بحران میں اپنی جماعت کی مفاد کو اور پالیسی کو نہیں دیکھا۔ خان صاحب میں اور ان میں یہی فرق ہے۔ خان صاحب بحران کے وقت بھی اپنے پی ٹی آئی کے لوگوں کو دیکھتے ہیں۔ بلاول صاحب پیپلز پارٹی ایسا نہیں سوچتی۔ میرے نوجوان دوستوں، آپ کو جہاں جہاں بھی میری آواز جا رہی ہے، آپ سب لوگ اٹھیں، ہمت کریں۔ کورونا کی وبا گزر جائے گی، قوموں کو زندہ رہنا ہے، پاکستان زندہ رہے گا، پاکستان کے لوگ زندہ رہیں گے، اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے گا۔ ہم بھی ہمت کریں، کورونا سے جان چھڑائیں، پھر وفاق کو مضبوط کریں، پھر پاکستان کو ترقی دیں۔ کورونا جائے گی، اس ملک کے معاشیت کو ہلا کے جائے گی، یہاں کے لوگوں کے مسائل کا طوفان بپا کر کے جائے گی۔ تب کیا کریں گے؟ تب اس ملک کو مضبوط قیادت کی ضرورت ہے، استحکام ہونا چاہیے اس پارٹی کو، ایک مستحکم پارٹی کو، ایک زندہ پارٹی کو، ایک زندہ منشور والی پارٹی کو، اور وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ پنجاب کے نوجوانوں، پختونخوا کے نوجوانوں، بلوچستان کے نوجوانوں، سندھ کے میرے ساتھیوں، آپ متحد ہو جائیں، بلاول صاحب کی قیادت میں متحد ہو جائیں۔ اپنی قیادت، آپ دعا مانگیں، اللہ آپ کی قیادت کو قائم و دائم رکھے، اس کی حفاظت کرے۔ لیکن آپ کریں گے، ہمت آپ نے کرنی ہے، کامیابی آپ نے دینی ہے۔ یہ بھٹو کا نواسا ہے، یہ پنجاب کے پیارے قائد بھٹو کا نواسا ہے، یہ بلوچستان کے لیے قابل فخر قیادت بھٹو صاحب کا نواسا ہے، یہ پختونخوا اور سندھ کا جو مان تھے بھٹو، اس کا نواسا ہے، یہ بی بی کا بیٹا ہے۔ ہم نے اپنی بی بی کے بیٹے کے ساتھ دینا ہے، ہم نے ساتھ چلنا ہے، اور زبانی کلامی نہیں چلنا، عمل کے ساتھ چلنا ہے۔ یہ جو ہمیں تانے مل رہے ہیں، یہ جو ہم پر تنقیدیں ہو رہی ہیں کہ پنجاب میں اور دوسرے علاقوں میں پیپلز پارٹی ختم ہو گئی ہے، تو ہمیں ان تانوں کا جواب دینا ہے۔ پنجاب کے نوجوانوں، پنجاب کے دوستوں، آپ مجھے ٹی وی پہ سنتے ہیں، میں کبھی بھی آپ کے حوالے سے مایوس نہیں ہوا۔ میں نے کہا ہے اور کہتا رہوں گا، ابھی بھی میرا ایمان ہے کہ جو لاکھوں لوگ بھٹو کو کے ساتھ عشق کرتے تھے، ان کی نسلیں زندہ ہیں، ان کی اولاد زندہ ہیں، ان میں سے کئی خود بھی زندہ ہیں۔ بھٹو کے عاشقوں کی اولاد بھٹو کے نواسے کا ضرور ساتھ دیں گے، اس پارٹی کو دوبارہ ضرور اٹھائیں گے۔ آپ نے اٹھنا ہے۔ یہ جادو کی چھڑی سے لائے ہوئے لوگ ہیں، ان کو استحکام نہیں ہے۔ میں پھر کہہ دیتا ہوں، تب بھی میں کہتا تھا کہ قومی قیادتیں گملوں میں نہیں اگائی جاتی، یہ گملے میں اگائی گئی قیادت ہے، تب اس کو کوئی سجائی نہیں دیتی، تب کسی معاملے پر کون سا بحران یہ حل کر سکے ہیں؟ ہر بحران کو بڑھایا ہے، ہر بحران کا اثر ختم کرنے کے لیے شور بپا کرتے کہ لوگ توجہ نہ چاہیں۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، یہ حکومت کوئی بحران حل نہیں کرے گی، یہ آنے والے دن میں حکومت یہ دلدل میں پھنس جائے گی، اور
जादू की छड़ी को भी बिलाकर सोचना होगा कि ये पाकिस्तान के लोगों के मसला हल नहीं कर सकते। मैं उन तमाम नौजवानों को जो पाकिस्तान को मुस्तहकम देखना चाहते हैं, मैं उन तमाम बुजुर्गों से जो पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआएं कर रहे हैं, मैं तमाम उन इदारों से जो पाकिस्तान की खुशहाली और सलामती के जिम्मेदार हैं, मैं उनसे कह रहा हूँ, उठें और ये वक्त है, इस मुश्किल वक्त में आप नोटिस लें हुकूमत की गैर संजीदगी का, हुकूमत के मजाया रवैये का। आप मरे मरे जा रहे हैं इंडिया के वज़ीर आज़म से मिलने के लिए, अपने मुल्क के अपोजिशन लीडरों से नहीं मिल सकते। यूं घूम के जाते हैं कि शहबाज शरीफ को हाथ देना पड़ेगा, यूं दूर से चले जाते हैं कि बिलावल। मैं तो कहता हूँ खान साहब, ये तो बदनसीबी है आपकी कि आप शहबाज शरीफ और बिलावल साहब से हाथ नहीं मिलाना चाहते, वहाँ इंडिया के वज़ीर आज़म के लिए मरे जा रहे हैं। बेहतर है, गैरों के आगे झुकने से बेहतर है अपनों के साथ गले लगा जाए। पाकिस्तान को इस्तेहकाम देना है तो पाकिस्तान को सियासी इस्तेहकाम दो, पाकिस्तान को खुशहाली देनी है तो पाकिस्तान में सियासी तौर पे पाकिस्तान को मुस्तहकम बनाना होगा, इदारों को मजबूत करना होगा, इंतकामी कार्रवाई छोड़नी होगी। मैं बड़ा मुतमिन हूँ, पीपल्स पार्टी में रहकर बहुत मुतमिन। मेरी तो आंख में कोई जचता ही नहीं। वो मैं अक्सर शेर पढ़ता हूँ, अभी तो भूल गया हूँ कि वो तेरे बाद तेरी तस्वीर लिए फिरते, अगला शेर में भूल रहा हूँ। तो हम तो भुट्टो के बाद भुट्टो की तस्वीर लिए फिरते हैं। ये सवाए भुट्टो की बेटी के, सवाए भुट्टो के दामाद के, सवाए भुट्टो के नवासे के कौन है जो पाकिस्तान को बहरानों में से निकालेगा? आपको याद नहीं है? आपने बड़ी मजाक उड़ाई भुट्टो के दामाद की, बड़ी मजाक उड़ाई, कप्पे कप्पे कप्पे। आपको जो संजीदा लोग हैं वो सब कहते थे नहीं, ये आसवजदारी का एहसान है, ये कप्पे का नारा। उनको क्या पता, पीटीआई को क्या पता है, पीटीआई के नौजवानों को क्या पता इस नारे का उस वक्त क्या मतलब था, जब बीबी का जनाजा लाड़काने में आ रहा था, जब बीबी का जिसम खून में लथपथ था। बेनजीर साहबा सरे राह खून में नहलाने जैसी थी। उसके असरात क्या पड़ते, छोटे सूबे में पड़ते, लेकिन सिद्ध क़यामत थी। तब भी जिस दिन शहादत हुई, आप पूछे सिद्ध के हालात क्या थे? ये तो आसिफ ज़रदारी साहब थे। कप्पे की बात इन्हें चाहिए, एक तरफ नारा लग रहा था नहीं चाहिए, इन्होंने कहा चाहिए तो सारा हुजूम खामोश हो गया, कहना पाकिस्तान चाहिए। ये तो पाकिस्तान पर एहसान की बात है, ये तो पाकिस्तान से वफा की बात है। बस मैं बात को ख़त्म करना चाह रहा हूँ। मेरे बुज़ुर्गों, मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, जहाँ जहाँ भी मेरी आवाज़ जा रही है, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह अपने हबीब के सदक़े, अल्लाह मोहम्मद वाले मोहम्मद और उनके दोस्तों के सदक़े, अल्लाह ताला बुज़ुर्गों के सदक़े, अल्लाह औलिया के सदक़े पाकिस्तान को भी इस अजाब से निजात देगा, पूरे आलम इंसानियत को भी निजात देगा। लेकिन हमें आगे की तरफ देखना है, हमें पाकिस्तान को आगे ले जाना है, हमें पाकिस्तान को तरक्की दिलानी है, हमें पाकिस्तान को आज़ाद देखना है, हमें पाकिस्तानियों को खुशहाल देखना है। तो हमें आगे देखना है। आगे देखने के लिए सिर्फ बिलावल भुट्टो उम्मीद है पाकिस्तान की, ये उम्मीद है पाकिस्तान। बिलावल भुट्टो इस मुल्क को मुस्तहकम करेंगे, बहरानों से बिलावल भुट्टो पीपल्स पार्टी निकालेगी। अयूब का बहरान था, किसने आकर बचाया? भुट्टो ने। यहया का बहरान आया, किसने आकर बचाया? बेनजीर साहब ने। बहरानों के बाद पीपल्स पार्टी आकर बहरान को हल करती है। अब ये भी जो क़यामत खेज़ बहरान है, ये जो अजाब है, ये नाअहल क़यादत जो पाकिस्तान पे मुसल्लत है, ये नाअहल हुकूमत, अक्ल से आरी हुकूमत, मनसूबाबंदी से महरूम हुकूमत, अपनी ज़ात और तकब्बुर में खोई हुई हुकूमत, इसके मसाइल का हल भी इंशाअल्लाह पीपल्स पार्टी बिलावल साहब की क़यादत में लाएगी। आप लोग सब अपने कामों को तेज़ करें, आप लोग अपने सियासी काम को तेज़ करें, सियासी जदोजहद को तेज़ करें, तंजीम साजी को तवज्जो दें, तंजीम को मजबूत करें। तंजीम के लिए मैं भूल नहीं सकता तलबा के हवाले से और मज़दूरों के हवाले से, किसान भी बिलाशुबा अहम हिस्सा है हमारा, लेकिन मज़दूरों को
منظم کرنا ہوگا، مزدوروں کو نئے سرے سے سرگرم کرنا ہوگا۔ طلبہ ہماری جان ہے، ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے، اور مجھے اس بات کو بتانے میں بھی فخر محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان کے ملک میں، پاکستان میں بھٹو جاتے تھے، لیکن بھٹو نے آ کر کہا ہمیں اپنے نوجوانوں پر اعتماد کرنا ہوگا۔ تو میرے نوجوانوں، میں آپ سے مخاطب ہوں، خاص طور پہ آپ سے۔ آپ پاکستان کا مستقبل ہے، آپ پاکستان پیپلز پارٹی کا مستقبل ہے، آپ کو بلاول صاحب کا ساتھ دینا ہے۔ ہم بزرگ بڈھے، میں بڈھے اپنے خود کو کہہ رہا ہوں، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں کے لیے نہیں کہتا، ہم جو ہیں ہم اب دعا کر رہے ہیں، ہم ان کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن آپ نوجوانوں کو بڑا طویل وقت ابھی بلاول صاحب کے ساتھ چل رہا ہے، اس کو کامیاب کروانا ہے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ پاکستان کو مستحکم رکھے، اللہ وفاق پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ پاکستان پیپلز پارٹی کو قائم و دائم رکھے، اللہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت بلاول صاحب کا تحفظ کرے، بلاول صاحب کو کامیابی عطا فرمائے۔ آپ کی بڑی مہربانی۔ پاکستان زندہ باد۔